بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أرنا الحق حقه وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين مصلیان اور سامعین خطبہ حاجہ کے بعد آپ نے سورہ ملک کی دوسری آیت کو سماعت فرمایا اور اسی نسبت سے اعلان کے ذریعے سے آپ عنوان سے واقف ہیں زندگی ایک امتحان ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد کے اندر ایک نابینا شخص آیا اور مسجد میں وہ پیشاب کرنے لگا قریب تا کہ صحابہ کرام اس سے دست درازی کرتے ہیں اللہ کے نبی نے صحابہ کو روک دیا کہ اس کو کر لینے دو اپنی حاجت کو پورا کر لینے دو اندھا آدمی تھا اس نے اپنی حاجت کو ضرورت کو پورا کیا اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کا ڈول منگا کر اس کو صاف کیا اس کو پاک کیا اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سمجھایا کہ دیکھو یہ اللہ کا گھر ہے یہاں پر یہ کام نہیں کیا جاتا اس اندھے کو اللہ تعالیٰ کے اس گھر کی حقیقت اس کی پوزیشن اس کی حالت کے بارے میں علم نہیں تھا تو وہاں پر وہ کام کرنے لگا جو کرنے کا نہیں تھا اور وہاں پر جو کام کرنا چاہیے تھا وہ کام اس نے نہیں کیا تو انسان کو اسی طرح اس دنیا کے اندر اپنی پوزیشن کیا ہے اس دنیا میں اور اس دنیا کے اندر ہمیں کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے یہ نہیں معلوم ہوگا اگر اس کو نہیں پتا ہے کہ یہ زندگی ہے کاہے کے لیے پھر اس زندگی کے اتنے سارے معنی اور مفہوم بیان کیے گئے ہیں اتنے سارے معنی اور مفہوم کہ زندگی لائف از گیم زندگی ایک گیم ہے اب ظاہر سی بات ہے کہ کسی نوجوان کے ذہن میں اگر یہ بات بیٹھ جائے کہ زندگی ایک گیم ہے تو وہ کھلاڑی ہے اور سارے اس کے آس پاس میں سارے لوگ کھلاڑی ہیں اور کھلاڑی کھیلتا جیت کے لیے ہے تو یہ ایک ہار اور جیت کا کھیل اس کے لیے زندگی بن جائے گا کیونکہ زندگی کیا ہے اور اس نے کیا سمجھا تو زندگی کے تعلق سے پوری دنیا میں الگ الگ زبانوں میں نہ جانے کتنی باتیں کہی گئیں
लाइफ इज कॉम्प्रोमाइज, लाइफ कॉम्प्रोमाइज का नाम है जिंदगी, लाइफ इज एडजस्टमेंट। बहुत सी बातें हैं और वो कहीं ना कहीं तहतु शऊर में इंसान के बैठती है। समाज में जो इंसान जिंदगी को जिस तरीके से लेता है उसी तरीके से वो अमल करता है और ये अमल के असरात सोसाइटी के इंसान कबूल करता है। और जिंदगी हकीकत के एतबार से क्या है वो अमली जिंदगी में फरामोश कर बैठता है। और जहां कुफार मुशरिकीन मुलहिदीन भाग रहे उधर एक मुसलमान भी भागता है, जबकि उसे अल्लाह की किताब ने यह बताया कि जिंदगी उसकी हकीकत क्या है। अल्लाह ताला ने इस आयत में फरमाया कि वही वो अल्लाह है जिसने मौत और जिंदगी को पैदा किया। क्यों? ये लाम लाम आयत है, लियबलुअकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि वो तुम्हारा इम्तिहान ले कि तुम में कौन बेहतरीन अमल करने वाला है। तो इस एतबार से इंसान हमेशा इसको ध्यान में रख के मैं इस वक्त इम्तिहान गाह में हूं, जब तक कि मेरी जिंदगी चल रही है और मौत मेरी जिंदगी का इस जिंदगी का दुनियावी खात्मा ना कर दे मैं इम्तिहान में हूं। हर आन अगर ये बात उसके जहन में रहेगी तो जिस तरह एक अच्छा तालिब इल्म हमेशा इम्तिहान को सामने रखता है, इम्तिहान के वक्त में बार बार वो घड़ी की तरफ देखता है कि मेरे पास कितना वक्त रह गया है, ऐसे ही इंसान जब इस चीज़ को हमेशा मुस्तहज़र रखेगा, अपने ध्यान में रखेगा कि मैं इस वक्त इम्तिहान में हूँ और इसका एक दिन नतीजा निकलने वाला है, तो ऐसी सूरत के अंदर उस इंसान के ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला बहुत से ज़िंदगी में अच्छे अच्छे काम उसके हाथों हो जाएंगे और वो जिंदगी को एक मकसद के साथ गुजारने में कामयाब हो जाएगा। इस एतबार से इस बात को हमेशा ध्यान में रखने की जरूरत है। अब अगर जिंदगी इम्तिहान है तो बाकी तमाम चीजें इम्तिहान के ताल्लुक से उसका तस्वीर यह है कि इम्तिहान हमेशा कुछ दे कर लिया जाता है। अगर अल्लाह ताला ने ये जिंदगी और मौत को पैदा किया है हमारे लिए तो अब हमें कुछ देकर भेजा है उस इम्तिहान के एतबार से, इसलिए कि बच्चे से जब कामयाब होने के ताल्लुक से तकाजा करते हैं वालिदैन तो उसको किसी स्कूल के अंदर दाखला कराते हैं, दाखले के लिए फीस भरते हैं, डोनेशन देते हैं, उसको कापी किताबें दिलाते हैं, अच्छे असातिज़ा उसको फराहम करते हैं, उसको ट्यूशन लगाते हैं, जो ज़रूरत है वो फराहम करते हैं। तकाजा क्या है कि तुम इम्तिहान को पास करो, उसको सारी चीज़ें प्रोवाइड कर दी जाती हैं। ये तस्वीर है इम्तिहान का। ऐसे ही अगर अल्लाह ताला ने हमारा इम्तिहान लेना है तो अल्लाह ताला ने हमें उसके एतबार से वो तमाम चीज़ें दी हैं। अब वो क्या क्या चीज़ें दी हैं? नंबर एक, इम्तिहान के लिए ज़रूरी है कि इंसान को एक मुकर्रा वक्त मिले, टाइम मिले और उस टाइम में उसके फेल या पास होने का फैसला नहीं होना चाहिए। बच्चे को एक साल का टाइम मिलता है, ये किताब ये कापियाँ पढ़ो लिखो, क्या चाहिए पढ़ो लिखो पढ़ो लिखो, उस वक्त जो है वो रिजल्ट नहीं होता, नतीजा उस वक्त नहीं होता। तो इंसान को टाइम मिले ये तकाजा है इम्तिहान का। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिसको 60 साल की उम्र दे, 60 साल की उम्र जिसको दे दी उसके ऊपर अल्लाह ताला ने इतमाम हुज्जत कर दिया। अब उसके पास अल्लाह के सामने पेश करने के लिए कोई जवाब नहीं है। एक इंसान तो बालिग होने से पहले मर गया, सने बलुगत को पहुंचने से पहले ही मर गया, उसका मामला दीगर है। एक इंसान को पूरे 60 साल मिले, अब इस निस्बत से अल्लाह ने उसके ऊपर हुज्जत को तमाम कर दिया और अल्लाह के नबी ने
ویسے بھی اس امت کی جو اوسط عمر بتائیے وہ 60 سال، 60 کے اوپر 2 سال اور مل جائے تو سنت عمر ہو گئی، اور اس کے اوپر جو بھی مل جائے بونس ہی بونس ہے، مگر 60 سال اتمام حجت، 62 سال سنت عمر. اگر 60 سال مل گئے تو 21,900 دن ہم کو ملے. اگر 60 سال کسی انسان کو ملے تو گویا 21,900 دن اس کو ملے، اور اس میں سے بعد نماز مغرب سورج جب غروب ہو گیا ان میں سے ایک دن میرا اور آپ کا ختم ہو گیا. اس لیے کہ صحابہ کرام اس زندگی کو امتحان سمجھ کر ہی گزارتے تھے. جب انہوں نے اسلام میں داخل ہوئے، دین کو سمجھا، اسلام کو سمجھا، اللہ کی کتاب کو سمجھا، نبی کی تعلیمات سے استفادہ کیا، تو جان لیا کہ یہ زندگی امتحان ہے. اس لیے عبداللہ ابن مسعود کہتے تھے کہ جب مجھ پر سورج غروب ہو جاتا ہے اور کل کے مقابلے میں آج میرے عمل میں اضافہ نہیں ہوا تو میں اپنے آپ کو نقصان میں محسوس کرتا ہوں. ایسا ہم دنیا کے بارے میں سوچتے ہیں، کل ہم نے کتنی کمائی کی تھی، آج دن ختم ہو گیا، آج کتنی کمائی کی، برابر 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 ہونے کے باوجود بھی ہم کہتے ہیں نقصان نہیں ہوا، کل جتنی کمائی ہوئی تھی اتنی آج ہوئی ہے، نقصان ہو گیا، تھوڑا تو زیادہ ہونا چاہیے تھا. پچھلے سال آڈٹ کرایا تھا تو بیلنس شیٹ کے اندر جتنا پروفٹ دکھا رہا تھا اس سال بھی اتنا ہی ہے، نقصان ہو گیا، تھوڑا زیادہ ہونا چاہیے تھا نا، ایک سال پچھلے سال کا پروفٹ تھا، اس سال تھوڑا زیادہ ہونا چاہیے تھا. تو جو چیز ہم دنیا کے تعلق سے سوچتے ہیں صحابہ کرام سوچتے تھے کہ جب میرے دین میں، میرے عمل میں، میرے تقوی میں، میرے تدین میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا نقصان ہو گیا. اور اللہ کے نبی نے فرمایا، حاکم کی روایت ہے، من استوى یومان فہو مغبون، جس کے 2 دن برابر برابر گزر گئے، کمائی کے اعتبار سے نہیں، پیسے کے اعتبار سے نہیں، جائیداد کے اعتبار سے نہیں، عمل کے اعتبار سے، جس کے 2 دن برابر برابر گزر گئے، کل جتنی نماز تھی آج بھی اتنی ہے، کل جتنا علم تھا آج بھی اتنا ہے، گزشتہ سال دین میں جس پوزیشن کے اوپر تھے آج بھی اتنا ہی محسوس کر رہے ہیں، 10 سال پہلے جتنی صورتیں یاد تھی ابھی بھی اتنی صورتیں یاد ہیں، تو میں اپنے آپ کو نقصان میں محسوس کرتا ہوں. دن بدن ترقی ہونی چاہیے، دین کے معاملے میں ہمیں آگے بڑھنے کی کوشش کرتے رہنی چاہیے. اصل چیز یہ ہے میدان، کہ انسان یہاں پر آگے بڑھنے کے لیے محنت کرے، ایک دوسرے سے مقابلہ کرے، بالکل ایسے ہی جیسے عمر ابن الخطاب نے غزوہ تبوک کے وقت میں کہا کہ آج میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے آگے جاؤں گا. 2 جگہ ہے جہاں پر مقابلہ کرنا، مسابقت کرنا جائز ہے. ایک، اللہ تعالیٰ نے کسی کو مال سے نوازا ہو اور وہ دن رات اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے تو کوئی انسان یہ سوچے کہ مجھے بھی اگر ایسا ملے تو میں اللہ کی راہ میں اسی کی طرح خرچ کروں گا. یا اللہ تعالیٰ نے کسی کو علم دیا ہو اور وہ لوگوں کے درمیان اس کو پھیلاتا ہو، یا اللہ نے اس کو حکمت دی ہو اور اس کے مطابق لوگوں میں فیصلے کرتا ہے، تو انسان یہ سوچے کہ مجھے بھی اگر یہ مل جائے تو میں اس کو لوگوں میں پھیلاؤں گا. تو مطلوب یہاں ہے اصل میں کہ انسانیت مقابلہ کرے، کتنا رہنا ہے ہم کو وہاں پر، اس آخرت کی زندگی میں کتنی لمبی زندگی ہم کو وہاں گزارنا، اور اصل آرام وہی ہے. یہاں پر چاہے آرام کے لیے مکان خرید لو کہ مکان آ جائے گا تو تھوڑا آرام ہو جائے گا، تھوڑا یہ ہو جائے گا تو آرام ہو جائے گا، گرمی ہے تھوڑا اے سی لگ جائے گا تو آرام ہو جائے گا. آرام سکون اللہ کے دیے سے ملتا ہے، اس نسبت سے اصل آرام، اصل سکون اس دنیا کے بعد کی زندگی میں ہے، جہاں پر انسان کے نتیجے نکلیں گے کہ اس نے یہاں پر امتحان کو کس طرح سے دیا. تو انسان کے لیے وقت ملے تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو وقت دیا. نمبر 2، امتحان کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے اور کیا کیا چیزیں ہمیں عطا کی. نمبر 1، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں آنکھیں دی جس سے علم حاصل ہوتا ہے، اللہ نے ہمیں کان دیے جس سے علم حاصل ہوتا ہے، سن کر دیکھ کر علم اندر جاتا ہے
اور دل اور دماغ اس سے نتیجے نکالتے ہیں. آنکھ نے دیکھا گڑا ہے, کان نے سنا کہ ایک آدمی اندھیرے میں اس گڑے میں گر گیا, اس کی چیخ کی آواز آئی, نگاہوں نے دیکھا, کان نے سنا, دل اور دماغ نے نتیجہ نکالا کہ یہاں پہ کوئی خطرہ ہے تو اب بچ کر گھوم کر جاؤ. تو آنکھیں دیکھتی ہیں, کان سنتے ہیں, دل دماغ نتیجہ نکالتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے یہ دیا ہے, اللہ تعالیٰ نے اب یہ جب دیا ہے تو اللہ اس کا امتحان کے اندر ہم ہیں اور اس کو امتحان دینا ہے. یہ چیز دے کر اللہ نے بھیجا ہے. ہاں اگر کوئی انسان پاگل ہو تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر سے قلم اٹھا لیا, سن بلوغت سے پہلے تم مرے نہیں نہ تم پاگل تھے, نتیجہ نکال سکتے تھے. قرآن میں سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے فرمایا ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا, کہ کسی ایسی چیز کے پیچھے مت پڑو جس کا تمہیں گیان نہیں ہے, جس کا تمہیں علم نہیں ہے. جس چیز کا تمہیں علم نہیں اس کے پیچھے مت جاؤ, اس کے پیچھے مت پڑو. تمہاری سماعت جس سے علم حاصل ہوتا ہے, تمہاری بصارت جس سے علم حاصل ہوتا ہے, تمہارا دل دماغ کہ اس سے نتیجے نکال دے, اس کے بارے میں اللہ تم سے سوال پوچھے گا. یہ سب ہونے کے باوجود, آنکھیں ہونے کے باوجود, بصارت سماعت اور دل دماغ ہونے کے باوجود, تم نے اندھا بہرا ہو کر زندگی کیوں گزاری؟ لا علمی کے اندھیرے میں کیوں بھٹکتے رہے؟ بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان صلاحیتوں سے جو کام نہیں لیتا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے تعلق سے بتایا کہ یہ انسان نہیں ہے, یہ جانور ہیں. لہم قلوب لا یفقہون بہا, لہم اعین لا یبصرون بہا, لہم اذن لا یسمعون بہا, اولئک کالانعام بل ہم اضل. ان کے دل دماغ ہے, اس سے نتیجے نہیں نکالتے, اس سے سمجھتے نہیں ہیں. ان کی آنکھیں ہیں, اس سے دیکھتے نہیں. ان کے کان ہیں, اس سے سنتے نہیں. یہ چوپائے ہیں, بلکہ اس سے بھی گئے گزرے, جانور سے بھی گئے گزرے ہیں. یہ انسان نما ہے, جانور سے گئے گزرے. جانور سے گئے گزرے کیوں؟ اللہ کہہ رہا ہے یہ جانور سے گئے گزرے. کیوں جانور سے گئے گزرے؟ اس لیے کہ جانور آتا ہے, کھاتا ہے, پیتا ہے, اپنی خواہش جو ارج جنسی ہے وہ پوری کرتا ہے, مر کر مٹی ہو جاتا ہے, ختم. انہوں نے بھی اپنی پوری زندگی نسلن بعد نسلن اسی میں گزاری, اور تم نے بھی اگر یہی کام کیا, صرف اپنا کھانا پینا اور اپنی خواہشات ہی کے پیچھے لگے رہے ساری زندگی, تو تم نے اور جانور میں کیا فرق ہے؟ اور اس کو اتنی صلاحیتیں دی بھی نہیں گئی تھی جیسے تم کو دی گئی تھی, تو کون ابتر ہے؟ اعلی صلاحیتوں کے باوجود ابتر صلاحیتوں کے لیول پر زندگی گزاری تو اس سے بھی تم گئے گزرے ہو, اللہ تعالیٰ نے فرمایا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ سب صلاحیتیں دیں. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ سے پوچھا کسی نے کہ آپ نے دور جاہلیت میں جبکہ شراب عام تھی مگر پی نہیں, وجہ کیا ہے؟ آپ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو دل اور دماغ دیے ہیں یہ اللہ کی اعلیٰ نعمتیں ہیں, اور ان نعمتوں سے انسان اعلیٰ علوم کا حصول اس کے لیے اس کو لگائے, اور جب انسان شراب پیتا ہے تو اس کا دماغ معروف ہو جاتا ہے اور انسان حقیر اور گھٹیا ہو کر رہ جاتا ہے, اس کی سوچ گھٹیا ہو کر رہ جاتی ہے. یہ ام الخبائث انسان کی سوچ کو پست کر دیتی ہے. ایک اچھا طالب علم جو ہوتا ہے, اگر اس کو امتحان کو اچھے نمبروں سے پاس کرنا ہے تو وہ یہ دیکھتا ہے کہ میرے اڑوس پڑوس میں, میرے علاقے میں, میرے خاندان میں کون ایسا ہے جس نے اس امتحان کو اچھے نمبروں سے پاس کیا ہے, تو اس سے علم حاصل کرتا ہے کہ آپ نے امتحان اچھے نمبروں سے کیسے پاس کیا. تو ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگ, انبیاء, صدیقین, شہداء, عثمان ابن عفان, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہم اجمعین, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے زندگی کے امتحان کو اچھے نمبروں سے پاس کیا ہے, جیسے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے کہا وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبَّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, ہم نے
ابراہیم علیہ السلام کا ان کے رب نے چند باتوں میں امتحان لیا تو انہوں نے اس امتحان کو کامیاب کر کے دکھایا. تو ہمیشہ جس کو اچھے نمبروں سے کامیاب ہونے کی خواہش ہوتی ہے وہ ہمیشہ ایسے لوگوں کو تلاش کرتا ہے کہ اس امتحان کو اچھے نمبروں سے کس نے پاس کیا ہے کہ میں اس سے سیکھنے کی کوشش کروں کہ اس امتحان کو اچھے نمبر سے پاس کرنے کا طریقہ کیا ہے. تو عثمان ابن عفان نے کہا میں نے اس لیے کبھی شراب کو پیا نہیں, کبھی چھوا نہیں. تو امتحان دیا جاتا ہے, لیا جاتا ہے کچھ دے کر, ٹائم دیا گیا, اللہ تعالیٰ نے حصول علم کے ذرائع دے دیے اور پاگل نہیں بنایا. اگر پاگل ہے تو بطور ایک نشانی اور عبرت کے طور پر اللہ تعالیٰ نے سامنے رکھا کہ اس سے عبرت حاصل کرو, کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ نعمتیں دی ہیں. اسی کے ساتھ اور کیا دیا اللہ نے, فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, انسان کے اندر الہام کر دیا, اس کے اندر ان بلٹ رکھ دیا فجور اور تقویٰ. یہ برائی ہے, یہ اچھائی ہے, یہ نیکی ہے, یہ بدی ہے, اندر رکھ دیا. دنیا کو لاکھ دھوکہ دے دے, اپنی غلطیوں کے اوپر لاکھ پردے ڈال دے, اپنے جھوٹ کو اپنے دھوکے کو لاکھ جسٹیفیکیشن کرے, نہیں ایسا نہیں ایسا تھا, نہیں ایسا نہیں ایسا تھا, مگر اندر سے نفس لوامہ ہے وہ اس کو برابر کچو کے لیتا رہتا ہے کہ لاکھ دنیا کو دھوکہ دے لے تو کیا چیز ہے میں اچھی طرح جانتا ہوں, تو ایسا انسان ہے. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ, انسان خود جانتا ہے اپنے اوپر, خود انسان گواہ ہے, انسان خود جانتا ہے وہ کتنے پانی میں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر فطری طور پر اچھائی اور برائی کا جذبہ رکھا. پھر کل مولود یولد علی الفطرہ, اللہ نے انسان کی فطرت اسلام رکھی ہے, ہر بچہ فطرت اسلام کے ساتھ پیدا ہوتا ہے. فَأَبَوَاهُ يُحَبِّذَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ أَوْ كَمَا قَالَ, کہ اس کے ماں باپ اس کو یہودی نصرانی اور مجوسی بنا دیتے مگر وہ سوچتا ہے اسلام کے ڈھنگ میں. ماں باپ سے بچپن میں بچہ سوال پوچھتا ہے کہ یہ کیسے میرے معبود ہو سکتے ہیں, یہ کیسے ہو سکتے ہیں, تو ماں باپ اس کو ڈانٹتے ہیں ابھی تم بچے ہو, ابھی تم کو نہیں معلوم ہے, خاموش رہو. اس طرح اس کے ماں باپ یہودی مجوسی نصرانی دبا دبا کے اس کے سوالوں کو ڈرا ڈرا کے دبا, اللہ کا تمہارے اوپر پرکوپ ظاہر ہوگا یہ معبود کا, اور یہ تمہارے اوپر غضب ہو جائے گا, ایسا نہیں بات کرتے, ابھی تم بچے ہو, بڑے ہو جاؤ گے تو سمجھو گے. ایسے فطری طور پر جو اسلام باہر نکلنے کو ہے وہ اس کو دباتے ہیں, اس کو دباتے ہیں. فَأَبَوَاهُ يُحَبِّذَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ أَوْ كَمَا قَالَ, اس کے ماں باپ اس کو یہودی نصرانی اور مجوسی بنا دیں, ورنہ انسان سوچتا ہے. فطرت اسلام میں ساری صلاحیتیں ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیشن کرتی ہے, اس لیے اللہ کے نبی نے بچہ سمجھ کر نظر انداز نہیں کیا. کتاب الطب کے اندر روایت ہے کہ ایک یہودی بچہ اللہ کے نبی کی خدمت میں آیا کرتا تھا, جب وہ بیمار ہوا اللہ کے نبی اس سے ملنے کے لیے گئے, بچہ تھا, اللہ کے نبی اس سے ملنے کے لیے گئے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ملنے گئے تو وہ بچہ اپنے باپ سے کہتا ہے کہ اس کا باپ بھی یہودی اور وہ بھی یہودی ہے, کہ ابا آپ کو اچھی طرح معلوم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے, آپ ایمان لے آئے ہو. بیمار بچہ اپنے باپ کو کہہ رہا ہے, اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ بیٹے تجھے تو پتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں, تو ایمان لیا, کیونکہ پتا نہیں اس کے دم اکھڑ جائے, اور وہ بچے نے اسلام قبول کیا. اس لیے کہ بچے اسلام سے بہت قریب ہوتے ہیں, فطرت کے قریب ہوتے ہیں, اس کے ماں باپ اس کو دبا دبا کے اس کے سوالوں کو جو ہے وہ اس کو اس کی آواز کو بند کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی کتنی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما, ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک مرتبہ کھچر کے اوپر سوار تھا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا یا غلام, اے بچے سن, اعلمک کلمات, میں تجھے چند کلمات سکھاتا ہوں. ہم کیا کرتے ہیں, ابھی بچہ ہے, ابھی بچہ ہے, ابھی بچہ ہے, ہو جائے گا بعد میں, عادی ہو جائے گا. نہیں, بچہ جب بچہ ہے تب اسلام کے بہت قریب ہے, اس کو عادی بنایا جائے. اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا جب 7 سال کا ہو جائے اس کو نماز کی تلقین کرو, اور جب 10 سال کا ہو جائے اس کو مارو اگر وہ نماز نہیں پڑھتا.
جس وقت اس کی فطرت اسلام سے قریب ہے، ماحول سے پراگندہ نہیں ہوئی ہے، حالات سے پراگندہ نہیں ہوئی ہے، اس وقت وہ اسلام سے قریب ہو رہا ہے، تو وہ وقت ہے کہ اس کو مسجد سے جلدی جوڑا جائے، دین سے جلدی جوڑا جائے، اللہ سے جلدی جوڑا جائے، اللہ کے رسول سے جلدی جوڑا جائے، ورنہ پھر یہ کاٹھی ایک مرتبہ مضبوط ہو گئی تو پھر مڑنے کی نہیں، ابھی کچی بیل ہے، جہاں جو موڑو گے وہاں مڑ جائے گی۔ اس نسبت سے اللہ تعالیٰ نے ان تمام کے تمام چیزوں کو دے کر انسان کو دنیا میں بھیجا۔ اب یہ زندگی امتحان سمجھ کر انسان گزارے، دنیا کے کسی بھی امتحان کے اندر اگر انسان ناکام ہو جائے تو ناکام ہونے کے بعد دوبارہ کامیاب ہونے کا دروازہ کھلا رہتا ہے۔ مگر آپ دیکھیں، یہ جو زندگی کا امتحان ہے تو اس امتحان کے اندر ایک سوالیہ پرچہ امتحان کے اندر ہوتا ہے، اس کے اندر کچھ سوالات ہوتے ہیں، ایسے ہی یہ زندگی جو امتحان ہے اس کے بھی سوالات ہیں، اور یہ سوالات دو قسطوں میں، یہ امتحان انسان کا اس کے تعلق سے اس کے باز پرس اور سوال جواب ہوگا۔ ایک اس وقت جب انسان قبر میں جائے گا، من ربک، تمہارا رب کون ہے، ما دینک، تمہارا دین کیا ہے، من نبیک، کتنے سمپل کوشچن، کتنے سادہ سوالات ہیں، اکثر و بیشتر مسلمانوں کو اس کا جواب معلوم ہے، مگر جتنے لوگوں کو دنیا میں اس کا جواب معلوم ہے، وہ سارے لوگ جو اس دنیا سے چلے گئے ان کی زبان سے جواب نکل آیا، اور نکل آئے گا جو جائیں گے دنیا سے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان کو قبر کے اندر ڈال دیا جاتا ہے، اس کو مٹی کے نیچے دبا دیا جاتا ہے، تو اس کے بعد ابھی چپلوں کے سرسرانے کی آوازیں ختم نہیں ہوتی ہے کہ نیلی آنکھوں والا گملے کی مانند اور دانت گائے کے سنگ کی مانند زمین میں دھسا کر اس کو ریگتے ہوئے فرشتہ آتا ہے، اور لوہے کا گرز لے کر سر کے اوپر کھڑا ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد سوال جواب کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، من ربک، تمہارا رب کون ہے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایسے خوفناک منظر میں ہمیں تو کچھ سجائی نہیں دے گا اور جواب بن نہیں پڑے گا۔ اور صحیح بات ہے، بہت سے بچے دسویں کا امتحان دینے سے پہلے اس کا خوف اتنا طاری ہوتا ہے کہ ایک دن پہلے اپنا حال دیکھ کر آتے ہیں، مگر دوسرے دن بھٹک جاتے ہیں، اتنا سائیکولوجیکل ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، ہر سال اتنا خوف طاری ہوتا ہے امتحان کا، اور اس کے بعد سب کچھ مہینہ بھر یاد کیا ہے، سال بھر یاد کیا ہے، مگر جیسے ہی سوالیہ پرچہ سامنے آ گیا سب بھول گیا، کچھ یاد نہیں آ رہا۔ یہ دنیا کے معمولی امتحان میں انسان کی نفسیات کا یہ حال ہے، تو ایک خوف کا منظر ہوگا جس میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے پھر تو ہم کو جواب نہیں بن پڑے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یثبت اللہ الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ ثابت قدم رکھے گا اہل ایمان کو اس کلمہ طیبہ کی برکت سے، لا الہ الا اللہ، اس کلمہ توحید کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان کو ثابت قدم رکھے گا، دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں، اس دنیا کے بعد کی زندگی میں بھی اس کی برکت سے اللہ ثابت قدم رکھے گا۔ یاد اس وقت سب کو ہے، مگر اس وقت بن اس کو پڑے گا جس نے ان تین سوالوں کے مطابق اس کی زندگی دکھائی دے گی، من ربک، تمہارا رب کون ہے، ما دینک، تمہارا دین کیا ہے۔ اب دین کیا ہے سوال پوچھا گیا، تو اسلام، تو اسلام کیا ہے، جبریل علیہ السلام نے اللہ کے نبی سے پوچھا، اخبرنی عن الاسلام، قبر میں کیا سوال ہوا، ما دینک، تمہارا دین کیا ہے، جواب کیا ہے، اسلام، تو اسلام کیا ہے، جبریل نے سوال پوچھا، اے اللہ کے نبی مجھے بتائیے اسلام کیا ہے، جو قبر میں سوال پوچھا جانے والا ہے، یہ رٹنے والا جواب نہیں ہے، یہ لکھ لکھ کر یاد کرنے والا جواب نہیں ہے، تمہارا دین کیا ہے، اسلام، تو اسلام کیا ہے۔
اللہ کے نبی نے فرمایا شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و صوم رمضان و حج البیت. کلمہ شہادت کے ادا کر دینے کے بعد جو پہلے سوال کا جواب ہے کہ اس کلمے کے بدولت اللہ ثابت قدم رکھے گا, بعد میں چار چیزیں عملی ہیں اور یہ پانچوں چیزیں مل کر اسلام ہے, اور 24 گھنٹے میں 5 بار وہ رب اس رب کا پیغام پہنچانے والا کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر, اور آپ کہتے ہو پارٹی بڑی ہے. من رب کا, تمہارا رب کون ہے؟ اگر زندگی کے اندر اللہ اکبر اللہ بڑا ہے, عملاً اللہ تبارک و تعالی عملی زندگی میں بڑا تھا یا پارٹی بڑی تھی یا کاروبار بڑا تھا یا بزنس بڑا تھا یا رشتہ دار بڑے تھے یا ولیمہ بڑا تھا یا شادی بڑی تھی, یہ سب کچھ بڑا تھا اور اذان کے اندر اعلان ہوتا رہا اللہ اکبر, اس وقت ثابت تو نہیں کیا کہ اللہ بڑا ہے, کچھ اور ثابت کیا. من ربک, تمہارا رب کون ہے؟ اگر زندگی کے اندر اس امتحان کے مطابق زندگی گزری ہوگی تو اللہ تبارک و تعالی اس کی برکت سے زبان پر جاری کر دے گا ربی اللہ. نماز, اللہ تعالی نے رمضان کے روزے, کوئی عذر نہیں ہے, مسافر نہیں ہے, مریض نہیں ہے کہ بیماری بڑھ جائے, رمضان کے روزے سال میں جو اللہ نے فرض کیے ہیں. پھر اللہ تعالی نے دولت دی ہے تو اس کے نصاب کی مقدار زکاة کو ادا کرنا میعاد کے مکمل ہونے کے بعد, اور اللہ تعالی نے استعداد دی ہے تو پوری زندگی میں ایک بار اللہ کے گھر کا حج کرنا. ایک فل لائف کے اندر 60 سال کی زندگی ہے تو ایک مرتبہ فرض ہے, صرف ایک مرتبہ, اس کے بعد نفل ہے ایکسٹرا, ایسا پوری زندگی میں ایک بار. اور صاحب نصاب ہے تو سال میں میعاد پوری ہونے کے بعد, رمضان رمضان کے مہینے میں سال پورا ہونے کے بعد, اور ہر روز 24 گھنٹے میں دن اور رات کے اندر یہ 5 وقت کی نماز. تو نماز ہمیشہ امتحان کے اوپر دو راہے پہ لا کر 24 گھنٹے میں 5 بار کھڑا کرتی ہے, اور آدمی امتحان کھڑا ہو جاتا ہے, ادھر جاتا ہے کہ ادھر جاتا ہے انسان. الفرق بین الکفر والاسلام, الصلاۃ ایک لکیر ہے اسلام اور کفر کے درمیان, کہ جب اللہ اکبر کی ندا آتی ہے تو لکیر کے اس طرف کفار ہوتے ہیں, لکیر کے اس طرف مشرکین ہوتے ہیں, وہ نماز نہیں پڑھتے, اور لکیر کے اس طرف مسلمان ہوتے ہیں. الفرق بین الکفر والاسلام الصلاۃ, ہر 24 گھنٹے میں 5 بار انسان دو راہے پہ آ کر امتحان میں کھڑا ہو جاتا ہے. ما دینوں کا, تمہارا دین کیا ہے؟ اگر دین اسلام تھا تو نماز کہاں تھی؟ اگر دین اسلام تھا تو رمضان کے روزے کہاں تھے؟ اگر دین اسلام تھا تو تمہارا حج کہاں تھا؟ صاحب استعداد ہونے کے باوجود ٹال مٹول کیوں کرتے رہے؟ من نبیوں کا, نبی کون تھے؟ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانا تھا تو اللہ نے نبی کو کیا بنایا؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. البتہ تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کا امیدوار ہے کہ ایک دن اللہ کا سامنا ہوگا, ایک دن اس کے سامنے کھڑے رہنا ہے, اور دوسرے یہ ہے کہ آخرت ہونی ہے, اور تیسرے یہ ہے کہ اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہے. اللہ کے نبی تو سبھی کے لیے اسوہ ہے, آدرش ہے, رول ماڈل ہے, سبھی بناتے ہیں. قرآن مجید سبھی کے لیے ہدایت بن کر نازل ہوا ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس بینات من الھدی والفرقان, ھدی للناس تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے. تو قرآن مجید سے سارے انسانوں کو ہدایت ملتی ہے. ہدایت کس کو ملتی ہے؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. ہدایت پانے کے لیے کچھ کوالٹیز انسان میں پیدا ہوتی ہیں, تو قرآن اس کے لیے ہدایت کا سامان بنتا ہے.
اللہ کے نبی اس تمام انسانوں کے لیے اسوہ ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ، مگر کیا سب لوگ اللہ کے نبی کو اسوہ بناتے ہیں؟ نہیں، کون بناتے ہیں؟ جس کو پتا ہے کہ اللہ کے سامنے ایک دوست کھڑے رہنا ہے، اس کا یقین ہے، اس کو اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہے اور آخرت کے ہونے کا اس کو یقین ہے. من نبیوں کا، تمہارے نبی کون؟ اور اگر اللہ کے رسول نبی تھے تو اللہ کے رسول کی اطاعت کیوں نہیں کی؟ ان کی فرما برداری کیوں نہیں کی؟ ان کو اسوہ کیوں نہیں بنایا؟ زبانی تو یاد ہے، اس وقت سب کو یاد ہے جواب، یہ مگر بن پڑے گا اس وقت جب ان تین سوالوں کے اوپر زندگی ڈھلی ہوئی تھی. تب زندگی اگر ان تین سوالوں کے مطابق گزری تھی تب، وگرنہ موت کا فرشتہ جب آ کھڑا ہوگا تو. مولانا ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ نے ایک بہترین کتاب لکھی انسانیت موت کے دروازے پر، اور 40 مشاہیر اسلام کو اس میں جمع کیا کہ جب ان کی موت قریب آئی تو ان کے آخری وقت کو بیان کیا جو ایمان افروز ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کا اس میں ذکر ہے جب ان کو شہید کیا تھا، اور اس وقت آخری وقت میں ان کے جو کلمات تھے اس کو ریکارڈ پر لیا گیا. اسے 40 اسلام کے مشاہیر کو جمع کیا اس میں، اور اس کے مقدمے میں کہتے ہیں انسان زندگی میں اپنے چہرے پر بہت سارے پردے ڈالے ہوئے ہوتا ہے، ہر انسان اپنی زندگی میں بہت سارے پردے ڈالے ہوئے ہوتا ہے، مگر جیسے ہی موت آتی ہے وہ سارے پردے اتر جاتے ہیں اور انسان اپنے اصلی صورت میں آتا ہے سامنے، اور اس وقت انسان کے دل سے حسرت نکلتی ہے، ربی لولا اخرتنی الى اجل قریب فاصدق واكن من الصالحین. اے میرے رب، میری اس موت کو تھوڑا سا ڈیلے کیوں نہیں کر دیا، تھوڑا مؤخر کیوں نہیں کر دیا؟ میں بھی صدقہ کرتا، میں بھی نیک لوگوں میں سے ہو جاتا، مجھے تھوڑا سا موقع مل جائے، مجھے تھوڑا سا چانس مل جائے. بالکل ایسے ہی جیسے وارننگ بیل بج جاتی ہے اور ابھی کچھ سوالات باقی ہے تو وہاں پر ممتحن سے سپروائزر سے کہتا ہے کہ سر تھوڑا ایک سوال باقی ہے. ٹائم فنش، وقت پورا ہو گیا، اب کوئی ٹائم نہیں ملے گا. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت سے پہلے زندگی کو غنیمت جانو، بیماری سے پہلے تندرستی کو غنیمت جانو. آج اللہ نے تندرست بنایا ہے، بھاگ دوڑ کے قابل جسم ہے، عبادت کر سکتے ہیں، ریاضت کر سکتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کرنے کی طاقت موجود ہے. جلدی کرو، نیکیوں میں جلدی کرو، کل پر مت ٹالو، کل پر مت ٹالو. صحت کو غنیمت جانو بیماری آنے سے پہلے، تونگری کو، غریبی مفلسی آنے سے پہلے غنیمت جانو. شیطان تو یہ کہتا ہے کہ ابھی جمع کر، اچھے دن آئے ہیں جمع کر، کل برے دن آئیں گے. تو عیسیٰ پیر نہ موسیٰ پیر، سب سے بڑا ہے پیسہ پیر. برے وقت میں کوئی کام نہیں آتا، یہ پیسہ کام آئے گا. اس لیے اچھے دن میں جمع کرنے کی تلقین شیطان دیتا ہے، اور اسلام کہتا ہے کہ اس سے پہلے کہ غریبی کا دور تمہیں دیکھنے کو مل جائے، جب کنگالی کا دور دیکھنے کو مل جائے، جب دھندا مندا پڑنے لگ جائے، مارکیٹ کے اندر سے پیسہ غائب ہو جائے، اس سے پہلے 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 جب آپ پیسے کی ریل پہلے خرچ کرو اللہ کی راہ میں، کل موقع نہیں ملے گا، چانس نہیں ملے گا کل. شیطان الٹا پڑھاتا ہے پٹی، امتحان ہے، پیسہ آ رہا ہے، پیسہ آ رہا ہے. جب مہینے کے اندر بمبئی میں آیا تھا تو 10,000 مہینے کا کمانا تھا، 1,000 اللہ کی راہ میں، رشتہ داروں کے اوپر 2,000 خرچ کرتا تھا، 8,000 بچ جاتے تھے. اب اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے مہینے کی کمائی 1,00,000 کر دی، اب مہینے کے اندر 5,000 خرچ کرتا ہے، اور کہتا ہے پہلے 1,000 خرچ کرتا تھا، اب 5,000 خرچ کر رہا ہوں. زیادہ زیادہ نہیں، پرسنٹیج 10,000 کا 1,000 کتنا بنتا ہے، اور 1,00,000 کا پرسنٹیج کتنا بنتا ہے، پرسنٹیج نکالو. خرچہ کرنا تم نے کم کر دیا ہے. جیسے جیسے دولت بڑھتی جاتی ہے ویسے ویسے امتحان بڑھ جاتا ہے، انسان بخیل ہونے لگتا ہے. یہ بڑی عجیب بات ہے، امتحان ہے زندگی. یہ تین سوال ہو گئے. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ جب کبھی بھی کسی تدفین کے لیے جاتے، قبرستان سے گزر ہوتا، اتنا روتے کہ داڑھی آپ کی بھیگ جاتی. لوگ کہتے ہیں آخرت کا ذکر ہوتا ہے تو آپ اتنا نہیں روتے جتنا کہ قبر کا تذکرہ ہوتا ہے اور آپ روتے ہیں.
کہا کہ میں نے اللہ کے نبی سے سنا، ان القبر منزل من منازل الاخرہ، قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، جو یہاں پر پاس ہو گیا وہ وہاں پر پاس ہوگا، اور جو یہاں فیل ہو گیا وہ وہاں پر بھی فیل ہوگا۔ دنیا کے اندر ایک بار فیل ہو گیا پھر دوبارہ چانس ہے، پھر تیبارہ چانس ہے، پھر چوبارہ چانس ہے، بلکہ ایک مرتبہ فیل ہو گیا تو دوبارہ وہ امتحان دینے میں پچھلی بار کی پڑھائی بھی کام آتی ہے، تو زیادہ مارکس ملنے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ مگر وہاں پر جو پہلے امتحان میں فیل ہو گیا وہ دوسرے امتحان میں بھی فیل ہوگا۔ وہاں کے سوالات کیا ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا تزال قدم ابن آدم حتى يسأل عن خمس، عن عمره فيما افناه، وعن شبابه فيما ابلاه، وعن ماله اين اكتسبه وفيما انفقه، وعن علمه فيما عمله۔ قیامت کے دن کسی بھی آدم کے بچے کے پاؤں اپنی زمین سے ہرگز ہل نہیں سکیں گے جب تک کہ پانچ سوالوں کے جواب نہیں دے دیتا۔ نمبر ایک، ہم نے تم کو عمر دی تھی 60 سال کی، 70 سال کی، کیا کر کے آئے بتاؤ؟ ٹائم دیا تھا تم کو، کیا کر کے آئے؟ نمبر دو، اس پورے ٹائم کے اندر تم کو ہم نے پرائم ٹائم دیا تھا، جوانی کا دور، جس میں جسم میں طاقت تھی، یادداشت اچھی تھی، اللہ تعالیٰ نے جوانی کا بہترین دور تم کو دیا، تم نے کیا کیا؟ یہ جو 7 لوگ اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے، ایک ایک اس میں کی قسم کو آپ دیکھیے، آسان نہیں ہے۔ ان میں سے ایک کون ہے؟ کہ جو جوانی کے اندر اللہ کی عبادت میں لگ گیا اور جوانی سے بوڑھا ہو گیا، وہ شخص مسجد سے ایسا نادا اس کا جڑ گیا جوانی میں، اللہ کی کتاب سے، اللہ کے رسول سے ایسا جوانی میں ناتا جڑ گیا کہ ایک بھی بال اس کا سفید نہیں تھا، اور اسی راہ پر چلتے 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 اب اس کے بالوں میں سفیدی آ گئی، اب اس کی داڑھی میں سفیدی آ گئی۔ ایسے نوجوان کو کہ جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں صرف ہوئی، جب کوئی سایہ نہیں ہوگا تو اس نوجوان نے تمام سوسائٹی اور سماج میں اپنے دل میں امنگیں ہونے کے باوجود، اپنے جسم میں قوتیں ہونے کے باوجود، اس نے اپنی تمام مرضیات اور خواہشات کو ایک طرف رکھ دیا اللہ کی رضا کے لیے، اور محمد رسول اللہ کے راستے کے اوپر چلتا رہا۔ اللہ تعالیٰ اس کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا۔ زندگی امتحان ہے، جوانی امتحان ہے، مال امتحان ہے، عمر جو ملی ہے وہ امتحان ہے۔ اور اگر امتحان نہیں سمجھیں گے تو پھر کچھ اور دماغ میں بیٹھ جائے گی بات، اور ایسی بہت سی باتیں ہیں۔ بابر بیش کوش کے عالم دوبارہ نیست، زندگی 4 دن کی، اس میں جوانی 2 دن کی، ان عمر ہی فیما اپنا ہو، ان شباب ہی فیما ابلا ہو، تم کو ہم نے عمر دی تھی کہاں خرچ کی، اور جوانی کہاں خرچ کی، اور دنیا میں زندگی کیا ہے 4 دن کی، جوانی کیا ہے 2 دن کی، تو جوانی 2 دن کی ہے تو عیش کر لو۔ بابر بیش کوش کے عالم دوبارہ نیست، وان شباب ہی فیما ابلا ہو، شباب کہاں گزارا، کیسے گزارا، مال کہاں سے کمایا، ٹھیک ہے حلال طریقے سے کمایا، اس سے بڑا امتحان ہے خرچ کرنے کا، پورا حلال اور پیور طریقے سے کمایا، مگر خرچ کرنے کے معاملے کے اندر شیطان 2 طریقے سے مال کے معاملے میں انسان کو جو اہم باتیں ہیں مبتلا کرتا ہے، ویسے تو کئی ہیں۔ نمبر 1، جب غریبی ہوتی ہے، مفلسی ہوتی ہے، تو پیسہ جمع کرنے کا حکم دیتا ہے کہ جمع کر جمع کر جمع کر، مفلسی سے ڈراتا ہے، برے دنوں سے ڈراتا ہے، خوف دلاتا ہے، جمع کر، آدمی جمع کر کر کے رکھتا ہے۔ اب جمع ہو گیا، اب جب جمع ہو گیا تو اب اسراف کی تعلیم دیتا ہے، اتنا کاہے کے لیے جمع کیا ہے، آج اگر بیٹی کی شادی میں نہیں خرچ کرے گا تو کہاں خرچ کرے گا۔ پھر شیطان کے چیلے چپاٹے بھی اس کے کانوں میں بانٹ ڈالتے ہیں، کہہ رہے اللہ کے بندے اتنا کمایا کاہے کے لیے، آج اگر اولاد کے اوپر خرچ نہیں کرے گا تو کس کے اوپر خرچ کرے گا۔ ان مالی اینا اکتسبو وفیما انفقو، مال کہاں سے کمایا اور اس کو خرچ کدھر کیا، دونوں کا جواب دو۔
सिर्फ हलाल तरीके से कमाना मामला नहीं, हलाल तरीके से कमाकर उसको हलाल तरीके पर खर्च करना। इसराफ कहते हैं अपनी ज़रूरत पर ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करने को इसराफ कहते हैं। खाना आपकी ज़रूरत है मगर इस ज़रूरत पर ज़रूरत से ज़्यादा। मकान आपकी ज़रूरत है, इस मकान के डेकोरेशन और तामीर के ऊपर ज़रूरत से ज़्यादा। ज़रूरत के ऊपर ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करना इसराफ है। और तबज़ीर क्या है? तबज़ीर यह है कि ज़रूरत नहीं है फिर भी खर्चा करना सिर्फ शो ऑफ के लिए, दिखाने के लिए। और अल्लाह ने फरमाया इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख़वान शयातीन, तबज़ीर करने वाले शैतान के भाई हैं जो अपने माल का दिखलावा करते हैं, शो ऑफ करते हैं। माल इम्तिहान है, जवानी इम्तिहान है, उम्र इम्तिहान है, इसको इम्तिहान समझकर इंसान जिंदगी गुजारे। जो कुछ इल्म था उस पर किस कदर अमल किया। बहुत से लोग इससे कहते भाई जितना इल्म होगा उतना पूछा जाएगा, तो इसलिए ज़्यादा इल्मी मत हासिल करो, न रहे बांस न बजे बांसुरी। उलमा ने कहा कि ऐसे आदमी की पकड़ डबल होगी, डबल पकड़ होगी। क्यों डबल पकड़ होगी? इसलिए कि अल्लाह के नबी का फरमान है कि तलबुल इल्मी फरीजतुन अला कुल्ली मुस्लिम, तो ये फरीजा क्यों नहीं अदा किया? मिनिमम जो था वो तुमको हासिल करना था, क्यों नहीं हासिल किया? हासिल कर लिया, एक से तो छूट गया, कम से कम हासिल तो कर लिया, और अब उसके ऊपर अमल कैसे किया, किस कदर किया? जब तक कि इन पांच सवालों के जवाब नहीं दे देता, उसको कयामत के दिन उसके पांव जमीन से हिल नहीं सकेंगे। तो तीन सवाल जमा पांच सवाल, दुनिया के अंदर कोई भी इम्तिहान उसके सवालात वक्त से पहले डिस्क्लोज नहीं होते, बता नहीं दिए जाते, मगर ये दीन, ये जिंदगी जो इम्तिहान है, इसके सवालात को अल्लाह ने सब के लिए पहले से डिक्लेयर कर दिया कि ये आठ सवालात है, इन सवालात को सामने रखो और अपनी जिंदगी इसके मुताबिक गुजारो। सोचिए किसी तालिब इल्म को इम्तिहान से आठ दिन पहले अगर सवालिया पर्चा मिल जाए तो उसका हाल क्या होगा? दिन और रात उसको न खाने का होश होगा न पीने का होश होगा, इतना वो तैयारी में लग जाएगा, क्योंकि ज्यादा मार्क्स हासिल करने का एक मौका उसको फराम हो गया, ज्यादा नंबरों से कामयाब होने का उसको एक मौका फराम हो गया, और इस निस्बत से जो है वो उसके ऊपर भरपूर मेहनत करेगा। जब कब्र के अंदर ये तीन सवालात मुकम्मल हो जाएंगे तो दोनों तरह के इंसानों के उस इम्तिहान के आसार नुमाया होना शुरू हो जाएंगे। बल्कि वहाँ पर जाने से पहले जब मौत का फरिश्ता आएगा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब उसकी रूह निकाल दी जाती है और जनाजा तैयार हो जाता है तो नेक इंसान जो है वो ये कहता है कि कद्दिमुनी कद्दिमुनी, मुझे जल्दी ले जाओ मुझे जल्दी ले जाओ। और जब मौत का फरिश्ता सामने आता है निशान मर्द मोमिन का बातु गोयम चू मर्ग आयत तबस्सुम बर लबे उस, जब बंदे मोमिन के सामने मौत आ खड़ी होती है उसके चेहरे के ऊपर तबस्सुम आ जाता है। इन दुनिया सिजनल मोमिन व जन्नतुल काफिर, इसलिए कि ये दुनिया काफिर के लिए जन्नत है, मोमिन के लिए कैद खाना है। जैसे आखिरी पेपर देने के बाद बच्चे इम्तिहान हॉल से निकलते हैं तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता, ऐसे ये इम्तिहान में से इंसान निकल गया। और इम्तिहान तो आज खत्म हो गया, दूसरे दिन जब सुबह में बच्चा उठता है, अरे आज मेरा इम्तिहान है, अरे अम्मी कहती है बेटा इम्तिहान खत्म हो गया, कल ही पेपर तुम्हारा, आज से छुट्टी हो गई, अरे हाँ, तब रिलीफ मिलता है। ऐसे कब्र में जाने के बाद जब पहला सवाल होगा मन रब्बू का जवाब वो दे देगा, माँ दीनू का जवाब दे देगा, तीसरा सवाल पूछने पर उसको ऐसे महसूस होगा जैसे असर की नमाज का वक्त है और वो कहेगा जरा रुको रुको मुझे नमाज पढ़ लेने दो। आदि था नमाज का तभी एहसास हुआ ना, अब आदि नहीं था तो एहसास ना। तो फरिश्ते कहेंगे यहाँ कोई नमाज नहीं है, इस सवाल का जवाब दो। जब वो दवाब दे चुकेगा तो फरिश्ते कहेंगे तुमको ये जवाब कैसे बन पड़ा? वो कहेगा आमंतु बि किताबिल्लाह व सद्दक्तुहु
میں اللہ کی اس کتاب پر ایمان لایا تھا، میں نے اس کی تصدیق کی تھی، میں نے اس کی تلاوت کی تھی، میں نے اس کو سمجھا تھا، کیونکہ ہر امتحان کے لیے ایک نصابی کتاب ہوتی ہے اور اس نصابی کتاب کو پڑھانے والا ایک معلم ہوتا ہے۔ ایسے اس زندگی کے امتحان کی کتاب یہ قرآن مجید ہے اور اس کو پڑھانے والے معلم عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ عملی زندگی ہے قرآن مجید کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ قرآن مجید نصابی کتاب ہے۔ اور جو جواب نہیں دے سکے گا اس کو فرشتے کہیں گے تجھ پر افسوس ہے کہ تو نے لا تلیتا ولا دریتا، کہ نہ تو نے اس کو پڑھا نہ تو نے اس کو سمجھا۔ لہذا اس طرح سے اس کے آثار موت کے وقت سے شروع ہو جائیں گے انسان کے لیے، جب انسان نے اچھی طرح سے زندگی گزاری ہوگی۔ اور یہی امتحان کل ملا کر جب انسان اس کو ان سوالات کے مطابق گزارنے لگتا ہے تو یہ بن جاتی ہے عبادت۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے جنوں اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر اپنی عبادت کے لیے۔ اور جب انسان اس مقام صلی اللہ علیہ وسلم ربکم تبارک و تعالی یقول، کہ تمہارا رب بیان کرتا ہے، حدیث قدسی ہے، تمہارا رب یہ کہتا ہے، یا ابن آدم، اے آدم کے بچوں، تفرغ لعبادی، تم اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر لو، اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے خالص کر لو، فارغ کر لو، تو کیا کروں گا میں؟ املاؤ قلبک غنن، میں تیرے دل کو غنا سے بھر دوں گا۔ وَعَمْلَوْ يَدَيْكَ رِزْقًا، میں تیرے ہاتھوں کو رزق سے بھر دوں گا، تیرے دل کو غنا سے بھر دوں گا اور تیرے ہاتھ کو رزق سے بھر دوں گا۔ اور اے ابن آدم، تو اگر ایسا نہیں کرے گا تو کیا کروں گا؟ عَمْلَوْ قَلْبَكَ فَقْرًا، تیرے دل کو فقر سے بھر دوں گا، اور وَعَمْلَوْ يَدَيْكَ شُغْلًا، اور تیرے ہاتھ کو پھر کام دوں گا۔ ٹائم ہی نہیں ملے گا نماز پڑھنے کے لیے، ٹائم نہیں اس کے لیے، ٹائم نہیں، ٹائم نہیں، ٹائم نہیں، ٹائم نہیں، اور زندگی میں کوئی برکت بھی نہیں، اتنا ٹائم نہیں ہوگا۔ تو زندگی اس کو امتحان سمجھ کے انسان گزارے، اور ہمیشہ اس کو ذہن میں رکھے، اور اصل زندگی کا جو آغاز ہونا ہے وہ اس زندگی کے بعد اس کی شروعات ہوگی۔ یہاں پر کوئی حساب نہیں ہے، کوئی حساب نہیں ہے، کوئی حساب نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہاں پر صرف عمل ہے، یہاں پر صرف عمل ہے، حساب وہاں ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ اگر انسانوں کے اعمال کا حساب یہیں پر اللہ تعالیٰ چکتا کر دے تو زمین کے اوپر ایک بھی آدمی زندہ نہیں بچے گا، اس لیے ٹائم دیا گیا ہے۔ یہاں پر علی ابن ابی طالب کہتے ہیں کتاب الرقاق میں، بخاری میں علی ابن ابی طالب کا یہ اثر موجود ہے، کہتے ہیں کہ یہ جو دنیا ہے، ارتحلت الدنیا مدبرتن، کہ دنیا پیٹ پھیر کر جا رہی ہے، ورتحلت الآخرہ مقبلتن، اور آخرت آ رہی ہے، کیونکہ ہم ایک طرف جب چلتے ہیں آگے کی طرف بڑھتے ہیں تو ایک پیچھے چھوڑتے جاتے ہیں اور ایک چیز سامنے سے، اپنی منزل جو ہے وہ منزل سامنے سے قریب آنے لگتی ہے، اور جس جگہ سے ہم نے چلنا شروع کیا تھا اس کو چھوڑتے رہتے ہیں۔ جب ہم پیدا ہوئے تھے اور جب ہم مریں گے، ہماری ٹوٹل سانسیں اللہ تعالیٰ نے مقدر کر دیے کتنی ہم سانسیں لیں گے۔ ایک ایک دن ہم قیامت کی طرف، اپنی موت کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں، سامنے سے موت قریب آ رہی ہے اور ادھر سے زندگی کم ہوتی جا رہی ہے۔ نادان تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی زندگی کی ایک اور گھٹا دی، کہ موت کے قریب، قیامت کے قریب انسان بڑھ رہا ہے اور زندگی کو پیچھے چھوڑتا جا رہا ہے۔ لہذا تم میں سے اس آخرت اور دنیا کو لے کر چاہنے والے دو طرح کے لوگ ہیں، ایک دنیا کو چاہنے والے اور ایک آخرت کو چاہنے والے، تو تم آخرت کے چاہنے والے بنو۔ کہ آج عمل ہے، حساب نہیں ہے،
कल हिसाब है, अमल नहीं है। तीन जगह कम से कम है कि इंसान कहेगा। एक कब्र के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया कि इंसान हसरत करेगा कि दोबारा दुनिया में जाने का कोई मौका है। हाशिर में खड़ा होगा तो कहेगा दुनिया में जाने का कोई मौका है। जहन्नमी कहेंगे कि क्या दुनिया में जाने का कोई मौका है, यू टर्न है? कोई यू टर्न नहीं है। ये फर्स्ट एंड लास्ट चांस है जो हमको मिला है, और इसको इम्तिहान समझकर ही इंसान जिंदगी को गुजारे। लिहाजा जब वो इम्तिहान समझ के गुजारेगा तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उसकी मदद होगी, अल्लाह ताला की तरफ से उसके लिए इस्तेआनत होगी। क्योंकि हम हर नमाज में ही अल्लाह से दुआ मांगते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह हम सिर्फ तेरी ही बंदगी करते हैं और करेंगे, फेल मुजारे हैं, और तुझी से इस्तेआनत और मदद चाहते हैं इस इबादत के लिए, इस इम्तिहान में कामयाब होने के लिए और चाहेंगे। एक अच्छे तालिबे इल्म की पहचान ये होती है कि कामयाब होने के लिए जिन लोगों ने उस इम्तिहान को कामयाब किया है उनकी ज़िंदगी को जानने की कोशिश करता है। तो जिन लोगों ने इस ज़िंदगी के इम्तिहान को अच्छे नंबरों से कामयाब किया वो कौन लोग थे? अम्बिया। वो कौन थे? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो कौन थे? अम्बिया के साथी सहाबा इकराम सहाबियात, उनको हमेशा अपने सामने रखे और उन्होंने किस तरह से इम्तिहान दिया उसको सीखने की कोशिश करे और उसके मुताबिक अपनी अमली ज़िंदगी को ढालने की कोशिश करे। कुलजुम हस्ती में तू उबरा है मानिंद हुबाब, इस ज़िया खाने में तेरा इम्तिहान है ज़िंदगी। ज़िंदगी एक बहुत लंबी समंदर की तरह है। कुलजुम हस्ती, हम आलम अरवाह में थे, फिर अल्लाह ताला जब माँ के पेट में इंसान आया तो 4 महीना 10 दिन के बाद उस रूह को वहाँ से लाकर जिस्म में डाल दिया गया। वो आलम अरवाह की ज़िंदगी, ये रहम मादर की ज़िंदगी, और माँ के पेट से आए ये दुनिया की ज़िंदगी अमल के लिए है, पेट में डेवलपमेंट के लिए है, रूह के मिलाने के लिए। उस ज़िंदगी का मकसद, माँ के पेट की ज़िंदगी का अलग मकसद, दुनिया की ज़िंदगी का अलग मकसद, कब्र के पेट में जाएंगे वहाँ का अलग मकसद। जो काम वहाँ है वो दूसरी जगह नहीं है, जो दूसरी जगह है वो तीसरी जगह नहीं है, जो तीसरी जगह है वो चौथी जगह नहीं, और जो चौथी जगह है वो पांचवी जगह नहीं है। सारी ज़िंदगी के 5 फेस है और ये 5 फेस के अंदर दुनिया की ज़िंदगी इम्तिहान है और इम्तिहान है। मौत जिंदगी के खात्मे का नाम नहीं। मौत को समझा है नादा इख्तिताम में जिंदगी, यह है शाम जिंदगी सुबह फिर दवा में जिंदगी। दुनियावी जिंदगी की शाम हो जाती है और बरज़खी जिंदगी की सुबह शुरू होती है। जिस तरह आलम अरवाह की जिंदगी का खात्मा हो गया तो वो रहम मादिर की जिंदगी का आगाज हो गया। रहम मादिर की जिंदगी का खात्मा हो गया, बच्चा दुनिया में आ गया तो दुनियावी जिंदगी की शुरुआत हो गई। दुनियावी जिंदगी का खात्मा होगा, बरज़खी जिंदगी का आगाज होगा। बरज़खी जिंदगी का खात्मा होगा, महशर की जिंदगी का आगाज होगा। मौत को समझा है नादा इख्तिताम जिंदगी, यह है शाम जिंदगी सुबह फिर दवा में जिंदगी। इसलिए इस ज़िंदगी का जो मकसद है उसके ऊपर फोकस करे इंसान। और करना क्या है? वही खाना खाएंगे जो खाएंगे, मगर वो तरीका क्या है कि जो इबादत बना दे, इम्तिहान बना दे। अल्लाह के नबी कहते हैं मैं खाना इस तरह खाता हूँ जैसे कोई अल्लाह का बंदा। खाना न खाओ उस तरह कि जिससे अल्लाह के नबी ने मना किया। सोने के बर्तन में, चांदी के बर्तन में टेक लगाकर मुतकब्बिराना अंदाज में हराम चीज़ें मत खाओ, हलाल खाओ। वही कि अल्लाह और उसके रसूल की उसमें इताअत करो, वो इबादत बन जाए। लिहाजा असल ज़िंदगी आखिरत की ज़िंदगी है, एक मोमिन में और एक मुसलमान में ये फ़र्क है कि मोमिन इसको इम्तिहान समझ के ज़िंदगी को गुजारता है। الذين خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور, वही वो अल्लाह है जिसने मौत और ज़िंदगी को तख्लीक किया ताकि तुम्हारा इम्तिहान ले कि तुम में कौन है जो बेहतरीन अमल करने वाला है। यहाँ अमल है, हिसाब हरगिज़ नहीं। अल्लाह से दुआ है
کہ اللہ تعالی ہمیں اس کی سمجھ عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.